أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین تقوی اسلامک چینل میں خوش آمدید امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور رب تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سدا خیر و عافیت کے سائے میں رکھے محترم ناظرین اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی مفید ویڈیو آپ کو بروقت مل سکے محترم ناظرین جس شخص کو اولاد کی طرف سے مایوسی ہو تو وہ ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ مندرجہ ذیل آیات پڑھا کرے انشاءاللہ صاحب اولاد ہوگا یہ دعا زکریہ علیہ السلام کی ہے ان کو جب اولاد کی طرف سے مایوسی ہو گئی تھی تو انہیں اس دعا کی بدولت فرزند عطا ہوا تھا اس آیت کو ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین بسم اللہ الرحمن الرحیم رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین بسم اللہ الرحمن الرحیم رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین ترجمہ اے میرے رب مجھے تنہا نہ چھوڑ اور تو سب سے بہتر وارث ہے محترم ناظرین اس وظیفے کو روزانہ 3 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے اللہ سے دعا ہے کہ وہ بے اولاد بہنوں اور بھائیوں کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے آمین اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو